أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همسه ونفخه ونفثه. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. حضرات گرامی، آداب و حقوق کے سلسلہ وار دروس کے سلسلے میں آج ہم لوگ معلوم کریں گے کہ صحابہ اکرام کے آداب اور حقوق کیا کیا ہیں. حاضرین، صحابہ کس کو کہا جاتا ہے؟ صحابی کی جمع ہے صحابہ. صحابہ اس کو کہا جاتا ہے جس کے پاس تین شرائط ہوں. پہلی شرط، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات. دوسری شرط، ایمان. اور تیسری شرط یہ ہے کہ مرتے دم تک ایمان پر باقی رہے ہو. تو جس نے نبی سے ملاقات کی ایمان کی حالت میں، اور اسی ایمان کی حالت میں ہی مرتے دم تک قائم رہیں، اس کو صحابی کہا جاتا ہے. نبی سے ملاقات تو کیے مگر ایمان کی حالت میں نہیں کیے. جیسے ابو جہل، ابو طالب، ابو لہب اور دیگر کفار و مشرکین نبی سے ملاقات تو کیے ہیں مگر ملاقات ایمان کی حالت میں نہیں ہے، تو ان کو صحابہ نہیں کہا جائے گا. اسی طرح سے شروع میں ایمان لا کر نبی سے ملاقات کیے لیکن مرنے سے پہلے مرتد ہو گیا، ایمان پہ باقی قائم و دائم نہیں تھا، تو اس کو بھی صحابی نہیں کہا جائے گا. تو صحابی ہونے کے لیے من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا به ومات على ذلك، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو ایمان کی حالت میں اور اسی ایمان پر مرتے دم تک قائم رہا ہو. بعض کے تعلق سے ایسا ہوا ہے کہ ایمان کی حالت میں نبی سے ملاقات ہوئی، ایمان لائے، بیچ میں مرتد ہو گئے، پھر ایمان کی طرف پلٹ کے آئے، تو ایسوں کا کیا حساب ہوگا؟ کیا اس کو بھی صحابی کہا جائے گا کہ نہیں؟ تو صحابی کی تعریف میں یہ لکھتے ہیں، من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا به ومات على ذلك ولو تخللت الردہ، گرچہ بیچ میں مرتد ہو گیا تھا پھر توبہ استغفار کر کے واپس آیا تو توبہ کی وجہ سے سارے گناہ معاف، اس کو بھی صحابی کہا جائے گا. تو یہ ہوا صحابی کے تعلق سے تعریف. اور یہی چیز ہوتی ہے صحابہ کے ساتھ، جس نے ایمان کی حالت میں صحابہ سے ملاقات کی اور ایمان کی حالت میں مرتے دم تک قائم رہا، اس کو کہا جاتا ہے تابعی.
اس کو کہا جاتا ہے تابعی. اور پھر جس نے تابعی سے ملاقات کی ایمان کی حالت میں اور اسی حالت پہ وہ باقی رہا مرتے دم تک اس کو کہا جاتا ہے تبع تابعی. اور یہی سلسلہ جب آگے چلتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے سلفی. بات اچھی طرح سمجھے کہ جس نے ایمان کی حالت میں ایسوں سے ملاقات کی یا ایسوں سے علم حاصل کیا جن کا طریقہ صحابہ تابعین تبع تابعین سے ملتا ہے تو ایسوں کو کہا جاتا ہے سلفی, جو نسبت ان کی طرف ہوتی ہے. حضرین, میں نے سے پہلے ایک بار ایک بہت بڑے علامہ فلانا جن کو لوگوں نے بنایا ہے پڑوسی ملک کا, اس نے یہ کہا کہ مجنو تابعی تھا. اس کا بڑا مشہور مجنو, لیلا مجنو سنے ہوں گے نا, بہت مشہور ہے. اس نے کہا کہ مجنو تابعی تھا. اب دیکھیں, نبی کے زمانے میں کفار و مشرکین تھے تو کیا آپ ان کو صحابہ کہیں گے؟ تو صحابہ کے زمانے میں جو لوگ ایمان کی حالت میں نہیں تھے تو ظاہر سی بات ہے ان کو تابعین نہیں کہا جائے گا. اور تابعین کے زمانے میں جو لوگ ایمان کی حالت میں نہیں تھے ان کو تبع تابعی بھی نہیں کہا جائے گا. اور آج بھی جو لوگ ایمان کی حالت میں نہیں ہیں ان کو بھی ان کے نقش قدم پہ رہنے والے نہیں کہا جائے گا. کسی زمانے میں ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ سارے کے سارے اسی میں داخل ہیں. اس کے لیے کچھ شرائط ہیں, شرائط کے ساتھ ہی وہ اس میں داخل ہوتے ہیں. کیونکہ کسی کا ہونا, کسی کا نام, کسی کی نسبت سے وہ چیز اس کو حاصل نہیں ہوتی ہے. آدمی کا اپنا ایمان, اس کا عمل, اس کا عقیدہ ہی اس کے لیے, اس کے نام, اس کے پہچان کے لیے ضروری ہوتا ہے. حضرین, ہم نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب اور حقوق میں یہ معلوم کیے کہ نبی سے حد درجہ محبت ہونی چاہیے. اور نبی کی محبت کا یہ تقاضا ہے, یہ ڈیمانڈ ہے کہ نبی جن سے محبت کرتے تھے ان سے محبت ہونا چاہیے. اسی لیے صحابہ اکرام سے ہمیں محبت ہونا چاہیے. یہ صحابہ اکرام کے تعلق سے پہلا ادب اور پہلا حق ہے کہ صحابہ اکرام کے تعلق سے ہمارا یہ ایمان ہو کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی ہیں, اللہ تعالیٰ نے ان کو چنا ہے. یہ بات یاد رکھیے, اللہ تعالیٰ نے چنا ہے. چنانچہ صحیح حدیث سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ سارے انسانوں کو دیکھا اور سارے انسانوں میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو چنا, ان کو برگزیدہ بنایا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے سارے انسانوں میں صحابہ اکرام کا سلیکشن کیا. تو صحابہ اکرام یہ اللہ تعالیٰ کے سلیکشن ہیں, یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے. اللہ تبارک تعالیٰ نے صحابہ اکرام کا سلیکشن کیا ہے, اللہ کے رسول کے ساتھی کے طور پر ان کا خاص انتخاب ہوا ہے. جب آپ کسی چیز کو سلیکٹ کریں اور اس پہ کوئی عیب نکالیں تو یہ آپ کی ذات پر بھی عیب ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام کو سلیکٹ کیا, اگر کوئی صحابہ اکرام پر انگلی اٹھاتا ہے, زبان درازی کرتا ہے, لان تان کرتا ہے تو یہ ڈائریکٹ اللہ پر لان تان کرنا, اللہ پر زبان درازی کرنا اور اللہ تبارک تعالیٰ کے سلیکشن میں انگلی اٹھانے کے برابر ہے. اسی لیے صحابہ اکرام سے محبت, ان کی تعظیم و توقیر کرنا, صحابہ اکرام کے نقش قدم پہ چلنا یہ دین ہے, ایمان ہے. اور جو صحابہ اکرام سے نفاق رکھتا ہے, دشمنی رکھتا ہے, عداوت رکھتا ہے, صحابہ اکرام میں سے کسی ایک معمولی درجے کے صحابی کے بارے میں اگر وہ کچھ کہتا ہے
تو وہ اپنے ایمان اور دین کو برباد کرتا ہے. یہ کفر ہے, فسق ہے, فجور ہے. اس لیے یاد رکھیں میرے بھائیو, اللہ تبارک تعالیٰ نے صحابہ اکرام کو حق اور باطل کا معیار قرار دیا کہ صحابہ نے جو کیا وہی حق ہے, صحابہ کا جو عقیدہ ہے وہی حق ہے, اور ساری دنیا والوں کو یہ پیغام دیا اگر تم ہدایت یافتہ ہونا چاہتے ہو صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلو. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں فرمایا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِي فَقَدْ اِهْتَدَوْا. اے صحابہ اکرام, اگر یہ یہود و نصارہ, یہ ہنود مشرکین, یہ سارے دنیا والے, اگر صحابہ اکرام تمہارے جیسے ایمان لے کر آئے, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِي, اے صحابہ جس طرح سے ایمان تم لائے ہو, اگر یہ دنیا والے اس طرح کا ایمان لائیں گے تو ہی اللہ کے پاس قابل قبول ہوگا, فَقَدْ اِهْتَدَوْا, تو یہ ہدایت یافتہ ہوں گے. اگر صحابہ اکرام کی طرح ایمان نہیں ہے, صحابہ اکرام کی طرح عقیدہ اور منہج نہیں ہے, صحابہ اکرام کی طرح اعمال نہیں ہے, صحابہ اکرام کے طور طریقے پر ہمارے طور طریقہ نہیں ہے, اللہ کے پاس قابل قبول نہیں ہوگا. کیونکہ صحابہ یہ نبی کے سٹوڈنٹس ہیں, نبی نے ان کی تربیت کی ہے, نبی کو انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, نبی سے ملاقات کی ہے, وحی کے اترنے کے زمانے کے یہ افراد ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کے منتخب بندے ہیں, اور شریعت کو اترتے ہوئی انہوں نے دیکھا, اور شریعت سب سے پہلے ان پر لاگو ہوئی ہے, انہوں نے عمل کر کے دکھایا ہے. اسی لیے ابن مسعود فرماتے ہیں صحابہ اکرام نے جو کام کیا سمجھو کہ وہ عبادت ہیں, اور صحابہ نے جو کام نہیں کیا وہ بدعت ہے, وہ بدعت ہیں. صحابہ اکرام کے طریقے پر چلا کرو. اسی لیے اللہ نے ان کو اتباع کا حق دیا ہے, اور حق یعنی حق کس کو کہا جاتا ہے؟ میں نے 4-5-6 سال پہلے شاید رمضان میں ہی فجر کے بعد ایک سیریز چلایا تھا, اور وہ کہ فتنے کے دور میں اہل حق کی پہچان, فتنے کے دور میں اہل حق کی پہچان, ابھی اس کے آڈیو آپ کو ملیں گے. تو فتنے کے دور میں اہل حق آج کون حق پہ ہیں, کون سی جماعت حق پہ ہیں, کیسے آپ پہچانیں گے؟ تو یاد رکھیے حق کس کو کہا جاتا ہے, پہلے ہمیں حق کو ڈیفائن کرنا ہے. حق کس کو کہا جاتا ہے؟ حق اس کو کہا جاتا ہے جس کو اتباع کا حق دیا گیا, جس کو اتباع کا حق دیا گیا وہ حق ہے. اتباع کا حق اللہ کو ہے, رسول کو ہے, اطیع اللہ اطیع الرسول, یہ حق ہے. ذالک بان اللہ هو الحق, اللہ حق ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حق کے ساتھ بھیجا ہے, هو الذی ارسل رسوله بالهدى والدین الحق, اور صحابہ اکرام کو اللہ تعالیٰ نے اتباع کا حق دیا ہے. صحابہ اکرام کو اللہ تعالیٰ نے اتباع کا حق دیا ہے. چنانچہ میں نے شروع میں جو آیت پڑھی ہے سورہ توبہ آیت نمبر 100, سورہ نمبر 9 اور آیت نمبر 100, اللہ تعالیٰ نے فرمایا والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار. مہاجر انصار صحابہ اکرام میں سے وہ جو شروع میں اسلام قبول کیے, ان لوگوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین اتبعوہم بإحسان, وہ لوگ جو احسان کے ساتھ ان کی اطاعت کیے, ان کی اتباع کیے. والذین اتبعوہم بإحسان, جو صحابہ کی اتباع کیے, تو صحابہ کو اتباع کا حق دیا گیا تو صحابہ برحق ہیں. والذین اتبعوہم بإحسان, جو صحابہ کی اتباع کرتے ہیں, صحابہ کے لیے اللہ نے جو لقب دیا, صحابہ کی اتباع کرنے والوں کو بھی اللہ نے وہی لقب دیا, رضی اللہ عنہم ورضوا عن. اللہ اکبر, کتنا اونچا مقام ہے. پھر بھی لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ صحابہ کی گستاخی کرتے ہیں, صحابہ اکرام کو مانتے نہیں ہیں. یاد رکھیے میرے بھائیو, یہ سب سے بڑا الزام ہے کہ صحابہ اکرام کے تعلق سے ہمارا جو عقیدہ اور منہج ہے یہ کسی اور کے پاس نہیں ہے. ہم تو اپنے آپ کو سلفی کہتے ہیں, یہ نسبت صحابہ کی طرف ہے,
ہم تو کہتے ہیں کہ منہج صحابہ منہج سلف جب کہتے ہیں میتھوڈولوجی آف صحابہ صحابہ کے میتھوڈولوجی یعنی دین لینے میں دین دینے میں دین کو سمجھنے میں دین کو اپلائی کرنے میں صحابہ کا طریقہ ہم اپناتے ہیں فالو کرتے ہیں اپنے دل و دماغ سے کسی حدیث کو اور کسی قرآن آیت کو سمجھتے نہیں ہے صحابہ نے جو تعریف کی جس طرح سے سمجھایا صحابہ اکرام نے جس طرح سے تفسیر اور توضیح کی ہم اسی طرح سے کرتے ہیں کیونکہ صحابہ اکرام کے دور میں قرآن نازل ہوا اور نبی سے انہوں نے ڈائریکٹ پڑھا سیکھا صحابہ اکرام بہتر جانتے تھے کہ اس کا کیا مطلب ہے اس کا کیا مفہوم ہے حضرین تو صحابہ اکرام بھی حق ہیں ان کو اللہ نے حق کا معیار دیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث سن لے کہ نبی نے ان کو کتنا اونچا مقام دیا ہے صحیح مسلم کی حدیث ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کے درمیان تشریف فرما ہوئی اور کہا کہ تم لوگ گواہی دیتے ہو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے اور میں اللہ کے رسول ہوں صحابہ اکرام نے کہا کہ ہاں اللہ کے رسول اور صحابہ اکرام بہت دیر تک ایک نماز کے بعد دوسری نماز کے انتظار میں بیٹھے رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے نماز پڑھائے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ دیکھو النجوم امانت للسماء یہ ستارے آسمان کے امانت دار ہیں جب تک آسمان میں ستارے ڈگمگاتے رہیں گے چمکتے رہیں گے آسمان باقی رہے گا جس دن ستارے بے نور ہو جائیں اس دن آسمان بھی ختم ہو جائے اور قیامت کے قریب ستاروں کو بے نور کر دیا جائے گا سب کو لپیٹ کے ڈال دیا جائے گا فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ سب کو بے نور کر دیا جائے گا تو جب تک یہ ستارے آسمان پہ باقی ہیں آسمان کی امانت داری ہے یہ آسمان کے لیے ضمانت ہے کہ تمہاری حفاظت کی ضمانت ہے یہ جس دن ستارے ختم آسمان بھی ختم پھر نبی نے فرمایا میں تمہارے لیے اے صحابہ اکرام امانت دار ہوں جب تک میں ہوں تم لوگ گمراہ نہیں ہوگے بھٹکو گے نہیں جب تک میں ہوں تم ہلاک اور برباد نہیں ہوگے میرے جانے کے بعد تم خود ذمہ دار ہو پھر نبی نے فرمایا کہ میرے صحابہ اکرام میری امت کے لیے امانت دار ہیں جب تک میرے صحابہ اکرام ہوں گے میری امت گمراہ نہیں ہوگی میری امت حق پر رہے گی جب تک میرے صحابہ اکرام ہیں میری امت ہلاک اور برباد نہیں ہوگی جب صحابہ ختم ہو جائیں اب اس کے بعد اس امت میں فتنے فساد گمراہی کفر شرک بدعت خرافات ہلاکت اور بربادیاں آنی شروع ہو جائیں گی اللہ اکبر کیا اونچا مقام اللہ تعالیٰ نے دیا ہے دیکھو صحابہ اکرام کو اس امت کے لیے امانت دار قرار دیا کہ جب تک صحابہ ہیں تو تم صحیح طریقے پر رہو گے اس سے یہ معلوم ہوتا ہے وہی لوگ حق پر ہیں جو صحابہ کے طور طریقے پر ہیں اور جو صحابہ کے طور طریقے پر نہیں ہیں وہ حق پر نہیں ہو سکتے ہیں حضرین کتنا اونچا مقام ہے صحابہ اکرام کو اللہ نے دیا ہے کہ گویا کہ اس امت کے لیے امانت دار ہیں صحابہ اکرام جب تک تھے اس امت نے کوئی بدعت خرافات اور کفر اور شرک کی باتیں نہیں پنپی لیکن صحابہ اکرام کی وفات کے بعد یہ سلسلہ شروع ہوا تو صحابہ اکرام کے تعلق سے ان کے آداب اور حقوق میں آج ہم نے صرف دو باتیں معلوم کی ہے کہ صحابہ اکرام کے تعلق سے ہمارا یہ ایمان عقیدہ ہو اللہ نے ان کو سلیکٹ کیا ہے اللہ نے ان کو نبی کی صحبت کے لیے چنا ہے نبی کی سنگت کے لیے ان کو اللہ نے سلیکٹ کیا ہے اور دوسری بات جیسے نبی سے محبت ہو صحابہ اکرام سے بھی اتنی ہی محبت ہو کیوں ان سے محبت ہو کیونکہ اللہ اس کے رسول کو جس طرح سے اتباع کا حق دیا گیا ان کو بھی اتباع کا حق دیا گیا یہ حق اور باطل کے لیے ترازو ہے میزان ہے صحابہ کے جیسے ایمان قابل قبول صحابہ کے جیسے اعمال قابل قبول ہیں کیونکہ ان کو اتباع کا حق دیا گیا اللہ ہم سے راضی ہوں گے اگر ہم صحابہ کے طریقے پر چلیں اور صحابہ کے طریقے پر جو ہیں وہی حق ہے کیونکہ نبی نے فرمایا یہ صحابہ میری امت کے لیے امانت دار ہے دعا کیجئے رب العالمین سے
اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو صحابہ اکرام کے حقوق و آداب کا پاس و لحاظ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. صلی اللہ علیہ نبینا محمد.